السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد، محترم ناظرین اکرام، آسان درس قرآن کے اندر 15ویں پارے کا تیسرا رکوع ہے، جس کے اندر سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 کی 8 آیتیں ہیں، آیت نمبر 23 سے آیت نمبر 30 تک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقضی ربک الا تعبدوا الا اياه وبالوالدین احسانا اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لهما اف ولا تنہرہما وقل لهما قولا کریما. اور آپ کے رب نے فیصلہ کر دیا ہے کہ تم لوگ صرف اسی کی عبادت کرو اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اگر ان میں سے کوئی ایک یا دونوں تمہارے پاس بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو انہیں اف تک نہ کہو اور نہ انہیں جھڑکو، بلکہ ان سے نرم لہجے میں بات کرو. واقفظ لهما جناح الذل من الرحمہ وقل رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. اور ان کے لیے رحم دلی سے تواز و انکساری کا پہلو جھکائے رکھو اور کہو، اے میرے رب، ان پر رحم فرما جیسے انہوں نے بچپن میں میری پرورش کی ہے. ربکم اعلم بما فی نفوسکم ان تکونوا صالحین فانہ کان للوابین غفورا. تمہارا رب خوب جانتا ہے جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے، اور اگر تم نیک بن کر رہو تو یقیناً وہ اپنی طرف رجوع کرنے والوں کو بہت بخشنے والا ہے. وآتِ ذی القربیٰ حقہ والمسکین وابن السبیل ولا تبذر تبذیرا. اور رشتہ داروں کو ان کا حق دو، اور مسکین اور مسافر کو بھی، اور فضول خرچی نہ کرو. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربہ کفورا. بے شک فضول خرچی کرنے والے شیطانوں کے بھائی ہیں، اور شیطان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے. واما تعرضن عنہم ابتغاء رحمۃ من ربک ترجوها فقل لهم قولا میسورا. اور اگر تم اپنے رب کی رحمت کی تلاش میں، جس کی تم امید رکھتے ہو، ان مستحق افراد سے منہ پھیرو تو انہیں آسان یعنی نرم جواب دے دو. ولا تجعل يدك مغلولة الى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محصورا. اور نہ اپنے ہاتھ کو اپنی گردن سے باندھا ہوا یعنی بہت تنگ رکھو، اور نہ اسے بالکل کھول دو کہ تم ملامت زدہ اور تھکے مارے عاجز بن کر بیٹھ جاؤ. ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر انہ کان بعبادہ خبیرا بصیرا. بے شک آپ کا رب جس کے لیے چاہتا ہے روزی کو کھول دیتا ہے، کشادہ کر دیتا ہے، اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے. یقیناً وہ اپنے بندوں کی خوب خبر رکھنے والا، انہیں خوب دیکھنے والا ہے. ناظرین اکرام، آسان درس قرآن کے اندر 15ویں پارے کا تیسرا رکوع ہے، جس کے اندر سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 کی 8 آیتیں، آیت نمبر 23 سے آیت نمبر 30 تک. آج کے درس میں 7 باتیں زیادہ اہم ہیں، غور سے سنیے گا. 7 باتیں زیادہ اہم ہیں. نمبر 1، صرف ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے. نمبر 2، ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا ہے، اس لیے اس کے اندر یہ کہا گیا کہ اف تک بھی نہیں کہنا ہے. پھر اسی طرح احسان کی صورت جو بتائی گئی کہ اپنے بازو کو جھکائے رکھنا ہے، ان کو جھڑکنا نہیں ہے. بہت سارے لوگ اپنے ماں باپ کو اولڈ ایج ہوم میں چھوڑ کے چلے آئے ہیں. کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ ماں باپ نے اپنے بچوں کو چھوڑ دیا ہو. جب ہم پریشان ہو جاتے تھے تو کون خدمت کرتا تھا؟ ماں باپ ہی ہماری خدمت کرتے تھے، اپنے کندھے پر لاد کے لے جاتے تھے. لیکن آج ماں باپ کو لوگوں نے کہاں چھوڑ دیا، اولڈ ایج ہوم میں. مدر ڈے مناتے ہیں، فادر ڈے مناتے ہیں. میرے بھائیو، یہ سب منانے کی ضرورت نہیں ہے. ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے، ابا جنت کے دروازہ ہیں. ایک حدیث کے اندر آیا، سورہ نسائی کتاب الجہاد حدیث نمبر 3106، صحابی رسول جاہمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، حلق من امن، وہ جہاد پہ جانا چاہتے تھے تو کہا، تیری ماں زندہ ہے؟ بولے ہاں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، فلزمھا فإن الجنۃ تحتری جلیہا، جاؤ ماں کی خدمت کرو، ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے. کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے، ماں سے بڑھ کر کوئی نام کیا ہوگا، ماں سے بڑھ کر کوئی نام کیا ہوگا، اس نام کا ہم سے احترام کیا ہوگا، اس نام کا ہم سے احترام کیا ہوگا. جس کے پیروں کے نیچے جنت ہے، جس کے پیروں کے نیچے جنت ہے، اس کے سر کا مقام کیا ہوگا. تو ماں کا مقام بہت اونچا ہے، 3 گنا زیادہ ہے ابا سے، اور ابا جنت کے دروازہ ہیں. سورۃ ترمذی کتاب البر وسیلہ کتاب نمبر 25 حدیث نمبر 1900، الوالد اوسط ابواب الجنہ، ابا جنت کے دروازہ ہیں. آج کل لوگ ماں کی خدمت تو کرتے ہیں الحمدللہ، لیکن باپ ہی کو چھوڑے ہوئے. میرے بھائیوں، نہیں، ابا دھوپ میں جلتے ہیں، امی چولہے پر جلتی ہے، تب اولاد پلتی ہے. تو دونوں کی بڑی اہمیت ہے، بڑا مقام ہے، بڑا مرتبہ ہے. لوگ شکایت کرتے ہیں کہ ابا نے ٹائم نہیں دیا. جی، ابا ٹائم دیں گے تو پھر آپ لوگ کیسے پلیں گے اور بڑھیں گے، اگر وہ گھر کے اندر ہی رہیں. اس لیے وہ باہر جاتے ہیں، کماتے ہیں، اور اولاد کی خوشی کے لیے اپنی جوانی کو بھی برباد کر دیتے ہیں، یعنی لگا دیتے ہیں، محنت کرتے ہیں، لیکن پھر بھی ابا کو اتنا مقام نہیں مل پاتا. جس طرح ماں کا مقام ہے، اسی طرح ابا کا بھی مقام ہے. دونوں کے مقام کو سمجھنا ضروری ہے، اور ابا کے مقام و مرتبے کے لیے ماں کے لیے ضروری ہے کہ ماں اپنے بچوں کو سمجھائے، بیٹا اگر ابا گھر سے باہر نہیں جائیں گے، محنت نہیں کرے گی، تو تم لوگوں کو کون دیکھے گا، کیسے تم لوگ آگے بڑھو گے. تو اس لیے ماں بار بار
اپنے بچوں کے دماغ میں ڈالے کہ ابا کی بھی عزت کرو، احترام کرو۔ آگے دیکھیے آیت نمبر 26 سے 28 کے درمیان غور کیجیے۔ صلہ رحمی کی بہت اہمیت ہے، رشتے ناطے کا خیال رکھنا ہے، یہ اہم چیز ہے۔ یہ تیسری بات جو یہاں بتائی گئی ہے۔ چوتھی بات، فضول خرچی سے بچنا۔ ولا تبذر تبذیرا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربہ کفورا۔ فضول خرچی نہ کرو، کیونکہ فضول خرچی کرنے والے شیطانوں کے بھائی ہیں، اور شیطان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے۔ اب غور کرتے ہوئے چلیے، دینی کام کے لیے لوگوں سے مانگیے نہیں دیں گے، لیکن وہیں پر آپ نظر و نیاز کے لیے مانگیے بہت پیسہ دے رہے ہیں۔ فضول خرچی کے لیے شادی بیاہ میں بہت لٹا رہے ہیں بہت، لیکن دینی کام میں شیطان ان کو آ کے بولتا رہے خرچ کرو گے تو گھاٹے میں رہو گے۔ میرے بھائیو، فضول خرچی سے بچنا ہے، یہ منع کیا جا رہا ہے۔ پانچویں چیز، مانگنے والوں سے نرمی سے بات کرنا۔ اگر کوئی مانگنے کے لیے آئے ہم اور آپ نہیں دے سکے تو پھٹکارے نہیں، کتنے لوگ پھٹکار دے، بھاگو تم لوگ ایسے ہی ہو، مانگتے رہتے ہو، یہ مانگنے والی قوم ہے، نہیں دے سکتے تو پیارے انداز سے کہیے معاف کیجئے، اللہ آپ کے لیے آسانی فرما دے، جھڑکیے نہیں۔ فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَّيْسُورًا۔ پھر اسی طرح چھٹی چیز یہ ہے کہ نہ بخیلی کرنا ہے نہ کنجوسی کرنا ہے۔ بخیلی نہیں کرنا ہے، کنجوسی بھی نہیں کرنا ہے، اسے بچنا ہے۔ ساتویں چیز یہ ہے، خرچ کرنے میں بیچ کا راستہ اختیار کرنا ہے۔ یعنی ایسا نہیں ہے کہ پورا پورا ہاتھ ہی کھول دیا، اب خود بھیک مانگنے لگے، تو ایسا بھی نہیں کرنا ہے۔ مال کے سلسلے میں نہ فضول خرچی کرنا ہے اور نہ کنجوس بننا ہے، بیچ کا راستہ اختیار کرنا ہے۔ آیت نمبر 30 پر غور کیجئے۔ ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر۔ آپ کا رب جس کے لیے چاہے روزی کو کشادہ کر دے، خوب دے دے، اور جس کے لیے چاہے تنگ کر دے۔ اس میں ایمان والوں کے لیے تسلی ہے کہ ہر ایک کو اللہ مالدار نہیں بناتا، اور اللہ نے جس کو مالدار بنایا اس کو دے کر آزما رہا ہے، اور جس کو نہیں بنایا اس کو نہ دے کر آزما رہا ہے۔ اس لیے تقدیر کے فیصلے پر راضی رہنا ہے، کوشش ضرور کرنی ہے، اور اللہ کی حکمت جیسی ہوگی اسی طریقے سے ہوگا۔ وسائل کو اپنانا ہے تاکہ روزی بڑھتی رہے، یعنی بہت سارے آپشن جو ہیں، محنت کرتے رہیے، کوشش کرتے رہیے، نصیب کا لکھا رہے گا تو وہ ہو جائے گا۔ تو آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم لوگوں کو قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔